ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ وار بریٹن میں ایک ہی دن میں ڈکیتی کی دو مختلف وارداتوں میں شہری نقدی، موبائل فونز اور لیپ ٹاپ سے محروم کر دیے گئے۔ اس حوالے سے بات کریں گے نمائندہ تہلکہ نیوز عثمان سندرانہ سے۔ جی عثمان سندرانہ، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، ڈکیتی کی پہلی واردات میں ڈاکو دن دہاڑے اصلاح کے زور پر این جی او کے دفتر سے دن 12 بجے کے قریب ملازمین سے تقریباً 8,000 روپے کی نقدی رقم، قیمتی موبائل فون اور لیپ ٹاپ چھین کر رفو چکر ہو گئے۔ جبکہ ڈکیتی کی دوسری واردات میں شام 7 بجے کے قریب 2 مسلح ڈاکو واربٹن تور موبائل شاپ سے 1,00,000 روپے اور 8 موبائل فونز چھین کر ہونڈا 125 موٹر سائیکل پر رفو چکر ہو گئے۔ دکاندار واہن نے بتایا کہ وہ شاپ بند کر رہا تھا کہ 2 مسلح ڈاکو شاپ میں داخل ہوئے اور دن بھر کی سیل جو کہ تقریباً 1,00,000 روپے تھی لے کر فرار ہو گئے۔ وقوع کی اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور شواہد اکٹھے کرنے شروع کر دیے۔ عثمان سندرانہ، بہت شکریہ، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔